کوئی مولوی کہہ دے کہ میاں سلوار ٹخنے سے اوپر کر لو، اپنے نظم یوں بنا لو، تو فوراً طبیعت پہ بوجھ آ جاتا ہے، اس کا کیا تعلق ہے؟ اتنی انتہا پسندی بھی نہیں ہونی چاہیے۔ تو یہ سبق ان تعلیمی اداروں میں بھی ہم دینے کے لیے جائیں نا کہ اس بے حیائی کے ساتھ ہی کیا تعلیم ہو سکتی ہے؟ کیا ہماری نسل کے لیے، تعلیم کے لیے بے حیائی کا اختیار کرنا ہی ضروری ہے؟ اس کا تعلیم سے کیا تعلق ہے؟ لیکن میرے عزیزو، جب بڑے ذمہ دار ہتھیار ڈالتے ہیں تو پھر نئی نسل کو تو دشمن اچک لیتا ہے۔ یہ تخریبی قوتیں جن کے پاس اس وقت ذرائع ابلاغ کا سب سے بڑا ہتھیار ہے، جن کے پاس اس وقت بے حیائی پھیلانے کے سارے وسائل موجود ہیں، پھر یہ نسل ہماری نسل نہیں رہنے دیں گے، پھر یہ نئی نسل ہماری نہیں رہے گی۔ سچ عرض کر رہا ہوں، نہ اسلام کی رہے گی، نہ اس وطن عزیز کی رہے گی، نہ ماں باپ کی رہے گی۔ پھر یہ نئی نسل نہ اسلام کی رہے گی، نہ اس وطن عزیز کی رہے گی، اور نہ اس ماں باپ کی رہے گی۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا میرے عزیزو، جو رب کی نہ ہو وہ ہماری کیسے رہ سکتی ہے، وہ ماں باپ کی کیسے رہ سکتی ہے؟ وہ تو پھر ایسی ہوتی ہے کہ جب اماں ابا اسے بچپن میں کسی جگہ چھوڑ کے آ جاتے ہیں، اور باپ بھی ملازمت میں نکل گیا، ماں بھی ملازمت میں نکل گئی، بچوں کو پالنے والے کوئی اور، جب یہ بوڑھے ہوتے ہیں تو وہ بھی انہیں اولڈ ایج ہوم میں پھینک کے آ جاتے ہیں کہ ادلا بدلا ہو گیا، بچپن میں آپ نے ہمارے ساتھ ایسا کیا، بڑھاپے میں ہم آپ کے ساتھ ایسا کریں۔ پھر تو یہی منظر ہوگا، پھر تو وہ مغرب کی ساری گندگیوں کا رواج گلی بازاروں میں نظر آئے گا۔ اور سچ عرض کر رہا ہوں، مسلمان معاشرے سے اس سے دور کا بھی تعلق، مسلمان معاشرہ، عفت، پاک دامنی، حیا، یہ اس کا جوہر ہے۔ اس کی مردوں میں حیا، اس کی عورتوں کے چہروں پہ حیا کی چادر، وہاں مرد عورت کا اختلاط حرام۔ وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ شَيْئًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ، ایک طرف محمد رسول اللہ، کہ وہ پیارے جانے سار جن کے دل و دماغ میں سوائے تقوی کے اور کچھ نہیں، وہ کھڑے، اور دوسری طرف امت کی سب سے مقدس مائیں بہنیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج۔ لیکن قرآن کیا کہہ رہا، وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ شَيْئًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ، اگر ان مردوں کو، ان عورتوں سے کچھ لینے کی ضرورت پڑے تو بیچ میں پردہ حائل کرو۔ سبحان اللہ، بیچ میں پردہ حائل کرو۔ اس سے زیادہ مقدس اور پاک باز ہستیاں کوئی نہیں، اور اس سے بڑھ کر پاک باز عورتیں کوئی نہیں، لیکن اسلام وہاں حیا کا سبق دے رہا۔ وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَاءِ حِجَابٍ، بیچ میں پردہ حائل کر۔ تو میرے عزیزو، حیا ہے تو ایمان ہے، حیا ہے تو اسلام ہے، حیا اور ایمان ہے تو ہمارے گھر بھی ہیں، خاندان بھی ہیں، زندگیاں بھی ہیں، دنیا آخرت بھی ہے۔ اللہ رب العزت حیا والی، ایمان والی زندگی نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔